صلي على نبينا، صلي على محمد، صلي على شفينا، صلي على محمد، صلي على حبيبنا، صلي على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. معزز ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ رب العزت کا بے پایاں لطف و کرم اور احسان عظیم ہے کہ جس کی توفیق سے آج ایک بار پھر ہم تاجدار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حسین سراپا کا حسین تذکرہ کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. اور آج ہم ٹریئر آف نالج کی آن لائن سیریز میں سیدی شیخ الاسلام کی انتہائی خوبصورت کتاب کہ جس کا ٹائٹل ہے حضور نبی اکرم کا پیکر جمال، اس کے چیپٹر 13 جو کہ پیج نمبر 75 سے سٹارٹ ہو رہا ہے، اس کا ریویو کرنے کی سعادت حاصل کریں گے. اس چیپٹر یعنی اس باب کا ٹائٹل ہے وصف اسنانہی، یعنی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مقدس، یعنی آپ کے دانت مبارک. معزز ناظرین، آقا کائنات کے دندان مقدس گویا سفید رنگ کے موتیوں کی لڑی کی طرح تابدار تھے. چشم جن و انس ہو یا چشم ملک و فلک، کسی نے بھی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک سے زیادہ چمکدار اور خوبصورت دانت نہ دیکھے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے والے دانتوں کے درمیان موزوں اور مناسب فاصلہ تھا، جس سے ہر وقت نور کی سلسبیل رواں رہتی. صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ آپ جب تبسم فرماتے تو دندان مبارک بجلی اور اولوں کی طرح چمکتے. سبحان اللہ، کیا خوبصورت مثال ہے. حضرت عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب مسکرائے اور آپ کے دندان مبارک سب لوگوں سے بڑھ کر خوبصورت اور چمکدار پائے. فرماتے ہیں میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک سب لوگوں سے بڑھ کر خوبصورت اور چمکدار دیکھے. سبحان اللہ. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ کے سامنے والے دانتوں کے درمیان موزوں فاصلہ تھا. جب آپ کلام فرماتے تو یوں محسوس ہوتا کہ آپ کے سامنے والے دندان مبارک سے نور پھوٹ رہا ہے. کیا منظر ہوگا، اللہ اکبر. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ آپ کے دندان مبارک نہایت خوبصورت اور موزوں تھے، اور جب آپ تبسم فرماتے تو دندان مبارک چمک اٹھتے. وہ تبسم بھی کیسا تبسم ہوگا. شاعر کہتا ہے جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑیں، جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑیں، اس تبسم کی عادت پہ لاکھوں سلام. مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام.
اگلی روایت سنیے، حضرت ہند بن ابی حالہ سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مقدسہ میں باریک باریک ریخیں تھیں، یعنی ان کے درمیان نہ فاصلہ زیادہ تھا اور نہ ہی بالکل جڑے ہوئے تھے، اور وہ باریک آبدار موتیوں کی طرح چمکدار تھے۔ سبحان اللہ۔ حضرت ہند بن ابی حالہ ہی سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم کا مسکرانا دلکش تبسم ہوتا تھا، یعنی تبسم فرماتے کہہ کہا نہ لگاتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دندان مبارک اولوں کی طرح چمکدار تھے۔ سبحان اللہ۔ فرش کو مہر اعزاز جس کے قدم، جس کے ابرو میں ایک دل ربایا نہ خم، وہ جمیل الشیم وہ جلیل الحشم، حسن کھاتا ہے جس کے نمک کی قسم، وہ ملیح دل آرا ہمارا نبی، وہ ملیح دل آرا ہمارا نبی۔ سبحان اللہ۔ اگلی روایت سماعت فرمائیے، حضرت حکیم بن حزام سے روایت ہے، فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تبسم فرماتے، ذرا چشم تصور میں آ کر علیہ السلام کی مسکراہٹ اور تبسم کو دیکھیے اور تصور کیجئے کہ آ کر علیہ السلام جب تبسم فرماتے ہوں گے تو چہرہ مبارک کیسے چمکتا ہوگا۔ سبحان اللہ۔ فرماتے ہیں کہ جب رسول اللہ تبسم فرماتے تو دندانے مبارک بجلی اور بارش کے اولوں کی طرح چمکتے تھے، جب گفتگو فرماتے تو ایسے دکھائی دیتا جیسے سامنے کے دندان مبارک سے نور نکل رہا ہو۔ قربان جائیں۔ حضرت علی المرتضیٰ کرم اللہ وجہ سے مروی ہے کہ حضور نبی اکرم کے دندان مبارک بجلی کی طرح نہایت چمکدار تھے۔ سبحان اللہ۔ حضرت امام بصیری سے روایت ہے، جنہوں نے قصیدہ بردہ شریف لکھا، ان کا شعر درج فرمایا سیدی شیخ الاسلام مدظ اللہ العالی نے، کہ کأنما اللول المکنون فی صدف من معدنی منطقی منہ و مبتسمی۔ سبحان اللہ۔ اس کا ترجمہ کچھ یوں ہے، حضرت امام بصیری فرماتے ہیں کہ آپ کے دندان مبارک سیب کی آغوش میں پنہا چمکدار موتیوں کی طرح تھے، جو آپ کی معدن نطق اور معدن تبسم میں سے تھے۔ سبحان اللہ۔ قربان جائیں آقا علیہ السلام کے حسین پیکر پر حسین چہرہ جب مسکراتا ہوگا تو کیا منظر ہوگا۔ تو ناظرین، آقا علیہ السلام کے تبسم کا تذکرہ جتنا کیا جائے اتنا ہی کم ہے۔ آقا کے وجود مبارک، آپ کے پیکر مبارک کا جتنا تذکرہ کیا جائے اتنا ہی کم ہے۔ تو بات کو ختم کرتے ہوئے عاجزی کے ساتھ نذرانہ پیش کروں گی، اے رسول امین خاتم المرسلین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے، جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے، اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین، اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اور اے سراپا نفیس انفسے دو جہاں، سرورے دل ربا دل برے عاشقاں، ڈھونڈتی ہے تجھے میری جان خزیں، ڈھونڈتی ہے تجھے میری جان حزیں، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں، اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین، تجھ سا کوئی نہیں، تجھ سا کوئی نہیں۔